नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत और पीपल्स पार्टी की क़यादत किस तरह से खुलकर आमने सामने आ गई है। यानी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत के दरमियान जो पहले सर्द जंग चल रही थी, जिसको एक खामोश जंग भी कहा जा रहा था, अब ये जंग किस तरह से एक खुली जंग में बदल गई है। दोनों तरफ से किस तरह की वीडियोस एक दूसरे के खिलाफ लीक की जा रही हैं। पीपल्स पार्टी का सोशल मीडिया सेल, जिसके मुतल्लिक ये तासुर है कि उसको आसिफा भुट्टो साहिबा और बख्तावर भुट्टो साहिबा भी देखती हैं, उस सोशल मीडिया सेल पर मरियम नवाज़ की, मियां नवाज शरीफ की और शहबाज शरीफ की किस किस्म की वीडियोस लीक की गई हैं। और इन वीडियोस के लीक किए जाने के बाद मरियम नवाज का मीडिया सेल किस तरह से एक्टिव हुआ, उनके सोशल मीडिया सेल ने किस तरह से पीपल्स पार्टी के जो मरकजी रहनुमा हैं उनकी कुछ ऐसी वीडियोस लीक कर दी जो कि पहले मंजरे आम पर नहीं आईं। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी क्यों एक दूसरे के खुलकर आमने सामने आ गए और ये वीडियोस लीक करने वाला सिलसिला असल में शुरू कहाँ से हुआ और इसकी बुनियाद क्या बनी। सबसे पहले आपको बताएं कि ये जो वीडियोस लीक करने का सिलसिला शुरू हुआ, इसकी बुनियाद एक पुरस्कार मुलाकात थी। ये वीडियोस भी आपको दिखाएंगे, लेकिन पहले आपको इस मुलाकात का अहवाल सुनाते हैं क्योंकि ये मुलाकात बहुत दिलचस्प थी और बहुत पुरस्कार थी। होना तो ये चाहिए था कि इस मुलाकात पर तहफ़्फ़ुज़ात होते, परेशानी होती, इज़्तिराब होता तहरीक इंसाफ की क़यादत को और वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को, और लग यही रहा था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान और तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो इस मुलाकात पर खुलकर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करेगी, क्योंकि ये जो मुलाकात थी इसमें एक ऐसी बड़ी शख्सियत भी शामिल थी जो कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है। और अगर ये शख्सियत इस इत्तेहाद से निकल जाए तो फिर वफाक में भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत का चलना तकरीबन नामुमकिन हो सकता है और पंजाब में भी उस्मान बुज़दार की हुकूमत गिर सकती है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो शख्सियत जो इस मुलाकात में मौजूद थी वो कितनी अहम थी। अब ये मुलाकात असल में हुई आसिफ अली ज़रदारी साहब और चौधरी परवेज़ इलाही के दरमियान, और लग ये रहा था कि इस पर तो हुकूमती हल्के बड़े बरहम होंगे कि आसिफ अली ज़रदारी से हुकूमत के इत्तेहादी चौधरी परवेज़ इलाही क्यों मुलाकातें कर रहे हैं, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के बारे में ये तासुर है कि वो रावलपिंडी की सियासत करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट की सियासत करते हैं। और आसिफ अली ज़रदारी साहब के बारे में भी मुस्लिम लीग नून ने पिछले चंद माह में ये तासुर बनाया कि वो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर PDM के मकासद से पीछे हटे और उसके बदले मुबैना तौर पर उन्होंने कोई रिलीफ लिया। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि आसिफ अली ज़रदारी साहब जब लाहौर पहुँचे और उन्होंने एक तो चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकात की, इस मुलाकात को बड़ा मानी खेज़ और बड़ा पुरस्कार रंग दिया गया। उसके बाद ज़राए का ये भी कहना है कि आसिफ अली ज़रदारी ने ये कोशिश भी की कि वो जहांगीर खान तरीन से भी मुलाकात करें, लेकिन ये मुलाकात फ़िलहाल जहांगीर तरीन की जानिब से कुछ अरसे के लिए टाली गई है। आप कह सकते हैं कि उन्होंने कुछ अरसे का वक्त मांगा है, क्योंकि जहांगीर तरीन नहीं चाहते कि इस वक्त अगर वो आसिफ अली ज़रदारी साहब से मुलाकात करें तो उसके नतीजे में उनके लिए बहुत मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं और वो हुकूमत के साथ एक डील करने की कोशिश कर रहे हैं, एक बारगेनिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस मामले में ट्विस्ट ये है कि जहांगीर तरीन और उनका ग्रुप जानता है कि जिस तरीके से उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और तहरीक इंसाफ
کے خلاف بغاوت کی ہے تو اگلے الیکشن میں جہانگیر ترین کا جو گروپ ہے وہ کوئی تحریک انصاف کے ٹکٹ لینے میں شاید کامیاب نہ ہو، اور ان کی یہ جو بغاوت ہے اس کو وقتی طور پر تو شاید اس پر ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہلکا ہاتھ رکھا گیا کیونکہ بجٹ بھی منظور کروانا تھا، پھر اپوزیشن کا چیلنج بھی تھا، لیکن اس کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ اس لیے جہانگیر ترین نے مکمل طور پر تو اس ملاقات سے انکار نہیں کیا لیکن کچھ وقت مانگا۔ اب آصف علی زرداری صاحب کا مشن یہ تھا کہ ایک تو پنجاب میں، خاص طور پر جنوبی پنجاب میں وہ کوشش کریں کہ پیپلز پارٹی کی کچھ جڑیں مضبوط کی جائیں، اور 2023 کا جو الیکشن ہے پنجاب میں خاص طور پر جنوبی پنجاب سے جو پوٹینشل ہے پیپلز پارٹی کا، اس پوٹینشل کے مطابق کچھ نشستیں حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اب اس سارے معاملے پر اگر سب سے زیادہ کسی کو تشویش ہونی چاہیے تھی تو وہ ہونی چاہیے تھی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو، وزیر اعظم عمران خان کو اور تحریک انصاف کی قیادت کو۔ اب انہوں نے تو اپنے ہلکے پھلکے تحفظات کا اظہار کیا، لیکن مسلم لیگ نون کی ایک رہنما جو مریم نواز کے بہت قریب ہیں، جو ہر وقت مریم نواز کا کوئی جلسہ ہو، کوئی ریلی ہو یا مریم نواز نے کسی عدالت میں پیش ہونا ہو، وہ ان کے ساتھ رہتی ہیں۔ ان کی جو پریس کانفرنسز ہیں جو مریم نواز کرتی ہیں ان میں بھی یہ خاتون رہنما ہمیں اکثر ان کے ساتھ ہی نظر آتی ہیں۔ انہوں نے آصف علی زرداری کی لاہور میں جو ملاقاتیں ہیں ان پر ایک ایسا کامنٹ کر دیا اور ایک ایسا بیان جاری کر دیا ایک ٹویٹ کی صورت میں، جس پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی قیادت آمنے سامنے آ گئی۔ اور یہ جو خاتون رہنما ہیں ان کا نام ہے حنا پرویز بٹ، اور انہوں نے یہ کہا کہ آصف علی زرداری پنجاب میں حکومت کے خواب دیکھ رہے ہیں، یعنی پنجاب میں حکومت بنانے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ وہ سندھ سے آ کر لاہور بیٹھ کر چند ملاقاتیں کر کے یہ سوچ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں حکومت بنا لے گی۔ پیپلز پارٹی کا حال تو یہ ہے کہ حکومت بنانا تو ایک طرف، پیپلز پارٹی کو پنجاب میں انتخابی امیدوار بھی نہیں مل سکتے، اور بلی کے خواب میں چچھڑے، یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے حنا پرویز بٹ نے اپنی ایک ٹویٹ میں، جس کے بعد ایک جوابی جو ٹویٹس کا سلسلہ شروع ہوا پیپلز پارٹی کی قیادت اور پیپلز پارٹی کے سوشل میڈیا سیل کی جانب سے۔ ایک تو حنا پرویز بٹ کا جب یہ ٹویٹ آیا اس کے بعد کس قسم کی ویڈیوز میاں نواز شریف کی، شہباز شریف کی اور مریم نواز کی جو پیپلز پارٹی کا سوشل میڈیا ہے اس نے لیک کی۔ پہلے آپ کو وہ ویڈیوز دکھاتے ہیں اور پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ جو مریم نواز کا سوشل میڈیا سیل ہے اس نے اس پر کس قسم کی جوابی کارروائی کی، اور اس کے بعد اس معاملے کو سنبھالنے کی کوشش تو کی گئی لیکن دونوں طرف کی جو قیادتیں ہیں ان کی جانب سے بڑے سخت پیغامات ایک دوسرے کو بھجوائے گئے۔ پہلے آپ یہ ویڈیوز دیکھیے۔ تیری اتنی عمر ہی نہیں ہے کہ تو اتنے سوال پوچھے۔ پارٹی زندہ باد۔ اگر ہم نے انتخابات کے بعد اس زرداری کو لاڑکانہ کراچی، پشاور اور لاہور کی سڑکوں پہ نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف ہے، نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز۔ جی یہ ویڈیوز آپ نے دیکھی جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو پیپلز پارٹی کا سوشل میڈیا سیل ہے اس نے مریم نواز کی وہ ویڈیو بھی چلائی جس میں مریم نواز یہ کہہ رہی تھیں کہ میری تو بیرون ملک کیا پاکستان کے اندر بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ ویڈیو بھی چلائی گئی جس میں مریم نواز کے متعلق جو ہیں یعنی ان کے اثاثوں کے متعلق جو کیسز چلے اور مریم نواز کے وہ سٹیٹمنٹس جن کو یہ کہا جاتا ہے کہ اس پر بار بار وہ اپنے بیانات بدلتی رہیں، اور ساتھ ہی ایک ایسا بیان بھی چلایا گیا، ایک ایسا سٹیٹمنٹ بھی چلایا گیا جس میں مریم نواز پیپلز پارٹی زندہ باد کے نعرے لگوا رہی تھیں۔ اب ظاہر ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کا سوشل میڈیا سیل اس طرح کی کیمپین چلائے گا، اگرچہ اس کی ابتدا حنا پرویز بٹ صاحبہ کی جانب سے ہوئی تھی
ہوئی تو مسلم لیگ نون کا جو سوشل میڈیا سیل ہے وہ بھی بہت ایکٹیو ہے، اور ہم جانتے ہیں، سب لوگ جانتے ہیں، صحافتی حلقے بھی اور جو سیاسی حلقے ہیں وہ بھی، کہ مریم نواز کا جو سیل ہے وہ سوشل میڈیا سیل اس کو براہ راست مریم نواز ہی کنٹرول کرتی ہیں، اور مریم نواز اس سے پہلے آصف علی زرداری سے بہت زیادہ ناراض بھی تھیں، خاص طور پر جب انہوں نے یہ کہا تھا کہ میاں صاحب ہم آپ کے ساتھ GHQ پر دھرنا دینے کے لیے بھی تیار ہیں، ہم آپ کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکرانے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ہماری شرط یہ ہے کہ آپ یہاں آ کر، یعنی پاکستان آ کر، ہمارا جو ایک مزاحمتی ایک لانگ مارچ ہوگا، چاہے وہ GHQ کی جانب ہو، چاہے وہ اسلام آباد کی جانب ہو، اس کی قیادت آپ کریں، اور اگر آپ آ گئے تو ہم یعنی پیپلز پارٹی بھی اپنے استعفے آپ کے حوالے کر دے گی۔ اب یہاں سے مریم نواز کی آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو صاحب سے ناراضی شروع ہوئی تھی۔ تو جب پیپلز پارٹی کے سوشل میڈیا سیل نے اس طرح کی ویڈیوز جو کہ مریم نواز کے، شہباز شریف کے اور آصف علی زرداری کے خلاف جاتی تھی، تو اس سوشل میڈیا سیل نے بھی آصف علی زرداری کی وہ ویڈیوز چلانی شروع کر دیں جن میں انہوں نے یہ ذکر کیا